والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما وعملا صالحا مقبولا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهبال مقتهمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم باواز بلند درود و سلام پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد و علی سيدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی حمد و ثنا کے بعد نہایت ہی واجب القدر قابل صد عزت و احترام و تکریم حضرت علامہ مولانا مفکر اہل سنت دائی کبیر حضرت علامہ مولانا شاکر علی نوری رضوی صاحب دامت برکات و ملالیہ میں ہمارے بھائی مصطفیٰ کا اور جناب چودھری عمر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی دعوت و محبت پر یہاں میں حاضر ہوا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی حاضری کو قبول منظور فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور بھائی اسکر چشتی صاحب بڑی محبت کے انداز میں آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ثنا خوانی فرما رہے تھے حضرات گرامی بحمد اللہ تبارک و تعالیٰ پورے ملک کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر گھر گھر مسجد مسجد ہالوں کے اندر اور خاص طور پر پاکستان میں ہندوستان میں پارکوں کے اندر جو جگہ دیکھی ہر مقام پر محبت کرنے والے پیار کرنے والے اور عشاقان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا میلاد بنا رہے ہیں سبحان اللہ حضور علیہ السلام کے یہ ذکر اور میلاد کا سلسلہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے سبحان اللہ عمومی طور پر دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے تھوڑی سی توجہ چاہیے تھوڑی سی توجہ فرمائیں عمومی طور پر دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ اگر کسی کام کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے تو لوگ بدظن ہو جاتے ہیں ذہنوں کے اندر ایک شکوک و شبہات اور تشکیک پیدا ہو جاتی ہے لیکن چونکہ یہ کام تو دنیا کا کام نہیں تھا یہ کسی کی ذات کا یا کسی کی پروجیکشن کا کام نہیں تھا اور پھر سب سے بڑھ کر جب رب کائنات نے اپنے پاکیزہ کلام میں یہ وعدہ فرما دیا کہ حبیب ہم آپ کے لیے جو ہر آپ آنے والی گھڑی ہے پچھلی گھڑی سے بہتر کر دیں گے سبحان اللہ آپ کا یہ ذکر بلند کرنے کا ذمہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم پر لیا کہ رفعنا علامہ صاحب بیٹھے ہوئے رفعنا ماضی کا صیغہ ہے ذکر بلند کریں گے نہیں بلکہ کر دیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے اللہ اب ذکر کی رفعتیں بلندیاں جب رب کائنات نے خود عہد فرما لیا وعدہ فرمایا اور اپنے ذمہ کرم پر رکھا تو کون ہے جو آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کو روک سکتا ہے دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ کوشش کریں سعی کریں اور جتنی بھی محنت کریں وہ فرمایا نا کہ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے یہ گٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا رفعنا لک ذکرک کا ہے سایہ تجھ پر بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا اور تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا کیوں کہ جب بڑھائے تجھے اللہ تعالی سبحان اللہ تو اس میں ہمارا کوئی اعزاز نہیں ہے یہ تو ہم اس ذکر کے اندر شامل ہو کر
اور جتنے احباب ہیں ہم اپنے نصیبوں کو بلند کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو چمکا رہے ہیں، حضور کے ذکر کو ہم نہیں بلند کر رہے، ان پر تو رب کائنات ہما وقت اپنی رحمتوں کا نزول فرما رہا ہے، ہما وقت انوار و تجلیات کا نزول اور درجات کی بھی بلندی ہو رہی ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. فرمایا ہم نے درجات کو بلند و بالا فرما دیا، ہم نے ذکر کو بلند و بالا فرما دیا، اور وللآخرۃ خیر لک من الاولی. فرمایا آپ کی ہر گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر ہوگی. اور اس کا نظارہ یہ ہے، ہمارے یہاں شہر کراچی کے اندر ایک بندر روڈ ہے جسے عرف عام میں ہمارے یہاں کہتے ہیں، اصل نام تو اس کا امیجنا روڈ ہے. مجھے یاد ہے میں 12 سال کی عمر میں شہر کراچی کے اندر جب دارالمجدیہ کے اندر پڑھنے کے لیے آیا ہوں تو بندر روڈ سے امیجنا روڈ سے جلوس نکلا کرتا تھا، ایک سائڈ سے جلوس بھی چلتا رہتا اور ایک سائڈ سے گاڑیاں بھی چلتی رہتی. اور آج یہ ہے کہ اس ایم اے جنا روڈ پر پیدل چلنے کی جگہ نہیں ہوتی. سبحان اللہ. تو یہ کسی کے پروپیگنڈے اور کسی کے شور شرابے سے ذکر کم ہو جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کے ذکر کو بلند و بالا فرما دیا. اور ساتھ ساتھ کفار مکہ نے بھی یہ کہا، چند دن کی بات تھی کہ وہی نہیں آ رہی تھی، کفار مکہ نے شور شرابہ کہا کہ چھوڑ دیا نعوذ باللہ، محمد کو ان کے رب نے چھوڑ دیا ہے اور ان کو ان سے ناراض ہو گیا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمتوں کو ذکر کرنے سے پہلے فرمایا والضحا واللیل اذا سجا. سبحان اللہ. حبیب وقت دہا کی قسم ہے، شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی فرماتے ہیں والضحا سے مراد چہرہ مصطفیٰ ہے. سبحان اللہ. مصطفیٰ کریم آپ کے چمکتے ہوئے اس مبارک چہرے کی قسم ہے، آپ کے زلف عنبرین کی قسم ہے کہ ما بدعاک ربک وما قلا. آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا ہے نہ ناراض ہوا ہے، بلکہ کیسے چھوڑ سکتا ہے کہ وللآخرۃ خیر لک من الاولی. آپ کی ہر آنے والی گھڑی پچھلی گھڑی سے بہتر ہے. اور فرمایا کہ بل سوف یعطیک ربک فترضی. فرمایا کہ آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں، آپ ترک کرنے اور ناراض ہونے کی بات کر رہے ہیں، آپ کا رب تو آپ کو وہ اعزاز دینے جا رہا، وہ اکرام، وہ مقام. انبیاء کرام سب رب تبارک و تعالیٰ کے، ہم سب نبیوں کی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں. میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کریمہ پڑھی کہ یہ سارے انبیاء کرام، فرمایا لا نفرق بین احد من رسوله. ہم کسی نبی میں رسول میں نفس نبوت ہو اور نفس نبوت اور رسالت میں فرق نہیں کرتے ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں. لیکن فرمایا کہ جو عزتوں کی بات ہے، جو فضیلتوں کی بات ہے، جو درجات کی بلندی کی بات ہے، تو فرمایا وہ اگر دیکھنا ہو تو آمنہ کے لال کی بیت المقدس میں جو نماز اقصا میں تھا یہی سر کہ آیا ہو مانائے اول آخر کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر جو سلطنت آگے کر گئے. سبحان اللہ. آج صفوں کے اندر دیکھ لو کہ کون مقتدی ہے اور کس کو اللہ نے آج مقتدی بنایا ہے، کون نبیوں کا سردار. تو فرمایا حبیب کی چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں، ہم تو آپ کو وہ مقام دینے جا رہے ہیں، وہ عزتوں کے درجات بلند فرما رہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. آج نعوذ باللہ من ذلک کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، انہی کے چاہنے سے سب کچھ ہوتا ہے. دولا کرما خلق کل افلاق سے لے کر شمس و قمر سے لے کر یہ لیل و نہار سے لے کر جو کچھ بھی ہے اللہ اکبر. میرا امام ہمیں یہ سبق پڑھا کر گیا، فرمایا زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے. فرمایا کہ بدن میں ہے جان، دہن میں زباں، ہم آئے یہاں بلکہ اٹھے بھی وہاں تمہارے. سبحان اللہ. سب کچھ تو ان کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، اور تم کہتے ہو کہ ان کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. رب تعالیٰ فرماتا ہے حبیب جو آپ چاہیں گے وہ ہوگا. سبحان اللہ. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضائے محمد. سبحان اللہ. کیسی بات ہے، ایک پڑھا لکھا طبقہ بیٹھا ہوا ہے، کیسی بات ہے، قرآن کی بات ہے، ہمارے گھر کی بات نہیں. الحمدللہ تبارک و تعالی ہم اپنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان بھی بیان کرتے ہیں، ان کی عظمتیں بھی بیان کرتے ہیں، تو قرآن سے بیان کرتے ہیں. سبحان اللہ. ہمیں کوئی ضرورت نہیں اردو بازار کی کسی کتاب کو لے کر کوئی روایتیں پڑھنے کی، بلکہ رب تعالی نے
وہ سیدہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا کہ حضور کے اخلاق کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم نے قرآن نہیں پڑھا ہے؟ سبحان اللہ، فرمایا اس مصحف قرآن کو دیکھ لو اور مصطفیٰ کریم کو دیکھ لو۔ سبحان اللہ، کان خلقہ القرآن۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں حکیم الامت، فرمایا تیرے کردار کو قرآن کی تفسیر کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، فرمایا یہ مصحف قرآن تمہارے ہاتھوں میں ہے اور چلتا پھرتا قرآن دیکھنا ہو تو مصطفیٰ کریم کو دیکھ۔ سبحان اللہ، بلکہ قلندر لاہوری نے تو اس سے بھی بڑی بات کر دی، آپ نے تو اس سے بھی بڑی بات کر دی، آپ نے فرمایا کہ قرآن ہمیں کس نے عطا کیا ہے، ہمیں کس نے بتایا کہ یہ قرآن ہے، اللہ کا کلام ہے؟ فرمایا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے گھر پر تو نہیں آئے، ہم پر تو نہیں تشریف لائے، قرآن ہم پر تو نہیں نازل ہوا۔ فرمایا کہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا، اللہ کا کلام ہے، یہ رمضان ہے، یہ مبارک رات ہے۔ فرمایا کہ سبق پڑھانے والے وہ ہیں۔ اقبال کہتے ہیں کہ تم مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو ہٹا کے تم سمجھو کہ قرآن کو تم نے حاصل کیا، قرآن کو تم نے پا لیا۔ میرے بہت سارے دوست لوگوں کا صبح و شام کہہ رہے ہوتے ہیں قرآن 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 قرآن، بھائیو آ جاؤ قرآن کی طرف۔ اقبال کہتے ہیں یہ قرآن تمہیں کبھی بھی فائدہ نہیں دے گا، یہ قرآن کبھی بھی تمہیں ہدایت نہیں دے گا جب تک صاحب قرآن کی محبت تمہارے دل میں نہ ہو۔ قرآن نے خود کہا کہ یضل بہ کثیر و یہدی بہ کثیرا، فرمایا بہت قرآن پڑھنے والے گمراہ ہو جاتے ہیں، پڑھتے پڑھتے ہاتھوں میں قرآن اٹھائے ہوئے۔ اقبال کہتے ہیں کون منزل کو پہنچتا ہے؟ فرمایا جن کے دل کے اندر یہ ہوتا ہے کہ صاحب قرآن کی محبت ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں میں تو کہتا ہوں کہ لاہ بھی تو قلم بھی تو۔ اقبال کہتے ہیں قلندر لاہوری کہ لاہ بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، تم قد آبگین رنگ تیرے محیط سے ہوا۔ فرمایا یہ سب کچھ صدقہ ہے آمینہ کے لال کا، اگر ان کی ذات بابرکات نہ ہوتی تو نہ قرآن ملتا، نہ رمضان ملتا، نہ یہ پاکستان ملتا۔ یہ ساری نعمتیں ملی ہیں تو مدینے کے تاجدار کے صدقے میں۔ اللہ اکبر، رسالت یا رسول اللہ، وہ شیخ عبدالحق مدیس دلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا نا، فرمایا کہ لیلۃ القدر بڑی مبارک رات ہے، اس لیے کہ اس رات کے اندر قرآن اترا۔ لیکن فرمایا کہ جو شب ولادت ہے، شیخ عبدالحق فرماتے ہیں مہدی سے دلوی محقق علی الاطلاق، جو بر صغیر کے اندر عقائد جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک، آج کسی بھی بڑے سے بڑے محدث کی حدیث کی سند ہے، وہ چلتے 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 وہ کچھ بھی کہتا رہے، چلتے چلتے سند پہنچے گی بر صغیر میں، تو شیخ عبدالحق مہدیسی دلوی رحمۃ اللہ علیہ۔ سبحان اللہ، وہ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر نسِ قطعی ہے، بڑی مبارک رات ہے کہ قرآن اترا۔ لیکن فرمایا کہ وہ رات جس کے اندر عقائد جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے، فرمایا وہ لیلۃ القدر سے بھی بڑھ کر ہے، کہ اگر وہ رات اور وہ حضور کی ذات مبارکات نہ ہوتی تو ہمیں قرآن بھی نہ ملتا۔ فرمایا یہ قرآن بھی ملا ہے، قرآن بھی ملا ہے تو ان کے در سے ملا ہے۔ اور یہی بات جو شیخ عبدالحق بادی سے دلوی فرما رہے ہیں، یہی بات دودی صاحب بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ ہر طبقے کے اندر بڑی نظر کے ساتھ دیکھتے ہیں، لیکن لودی صاحب یہ دیکھیے جو بات شیخ عبدالحق مہدی سے دلوی رحمت اللہ تعالیٰ نے فرمائی، یہی بات سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ جب کفار نے اعتراض کیا کہ ابو بکر ہم تو تیری بڑی عزت کرتے ہیں، تو اپنے یار کی بڑی بات کرتا ہے، آج تیرے یار نے کیا بات کر دی ہے کہ میں راتوں رات رات کے پہر میں مسجد حرام سے مسجد اقصا اور آسمانوں پر گیا ہوں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ افضل البشر بعد الانبیاء بتحقیق، صدیق صدیق نہیں صدیق اکبر، اللہ اکبر۔ آپ فرماتے ہیں کہ اگر میرے آقا نے یہ فرمایا تو آؤ سنو کہ سب سے پہلے ابو بکر تصدیق کرنے والا۔ سبحان اللہ، ابو بکر ہے صدیق اکبر، فرمایا سب سے پہلے میں تصدیق، فرمایا انی اصدقہ بابعد من ذلک، وہ اس سے بھی بعید بات کرے تو میں تصدیق۔ فرمایا کیوں؟ فرمایا مسجد حرام سے مسجد اقصی سدرۃ المنتہا یہ سفر تو بہت دور کی بات ہے، ہم نے تو رب کو بھی نہیں دیکھا ہے، رب کی بھی راہ اور رستہ بتایا ہے تو ہمارے آقا نے بتایا۔ تو فرمایا کہ ہمارے لیے سب سے بڑھ کر عقائد جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارکات ہیں۔ رب نے فرمایا حبیب سارے سارے نبی ہیں، سارے رسول ہیں، لیکن آپ کو جو مقام اور مرتبہ میں عطا کر رہا ہوں، آپ کو جو عزتیں عطا کی جا رہی ہیں، جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں،
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ حزن و ملال کے اندر آپ غم کے اندر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کا رب آپ سے پوچھ رہا ہے، حالانکہ رب تو علام الغیوب ہے، یا علم ما فی الصدور ہے، وہ تو دلوں کی جانتا ہے، بلکہ دلوں کی کیا جو ہم نے آگے کرنا ہے وہ اس کو بھی جانتا ہے، سب علم ہے۔ لیکن جبریل علیہ السلام نے جب پوچھا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ہی غم ہے، کسی اور چیز کا غم نہیں ہے۔ ہم تو اس دنیا کے اندر 100 غم لے کر بیٹھے ہوئے ہیں نا، 100 غم اپنے دل کے اندر پال کے بیٹھے ہوئے، کوئی دل کی بیماری کے اندر مبتلا ہو گیا، کوئی بلڈ پریشر کے اندر آ گیا، کوئی کس کے اندر آ گیا، دنیا کے غموں کے اندر جس کے پاس نہیں ہے وہ بھی رو رہا ہے، جس کے پاس ہے وہ بھی رو رہا ہے، جس نے پاناما کے اندر لیس کے اندر جن کے نام آئے ہوئے ان کے نام میں ذکر نہیں کر سکتا، بڑی پیار نام نہیں لینا چاہیے کسی کا، نام بہت بری بات ہے۔ جنہوں نے سوئٹزرلینڈ کے بینک بھر لیے ہیں، کچھ بھی ہو وہ بھی رو رہے ہیں، اور جن کے پاس کچھ نہیں ہے وہ بھی رو رہے ہیں۔ یہاں تو دنیا کے ہم غم اور دنیا کی تکلیف کو لے کر بیٹھے ہوئے کہ دل ہمارا درد ہو گیا، فرمایا ان کو کوئی غم نہیں ہے، ایک ہی غم ہے کہ میری امت کا کیا ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کوئی دنیا کا غم نہیں ہے، ایک ہی بات ہے، اللہ اکبر، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، ذکر ان کا اپنی عادت کیجئے۔ فرمایا اپنا معمول بنا لو، فرمایا کیا غم ہے، فرمایا ایک غم، تو فرمایا سنو، جبریل علیہ السلام قرآن کی آیت لے کر آ گئے، اے حبیب رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، فرمایا اتنا عطا کریں گے، اتنا عطا کریں گے، اللہ اکبر، اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے، آپ راضی ہو جائیں گے۔ پتہ چلا کہ حبیب علیہ السلام کی رضا رب تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے، بلکہ دوسرے مقام پر میں قرآن کی بات کر رہا تھا، اللہ کے پاکیزہ کلام کی بات کر رہا تھا، دوسرے مقام پر بھی اسی طرح جیسے یہ لفظ آیا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، واحد مذکر حاضر کے سیگے کہ آپ راضی ہو جائیں گے، دوسرے مقام پر بھی رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، بڑا عجیب و غریب مرحلہ ہوا، مدینہ منورہ طیبہ طابہ کے اندر حکم ہوا تو 17 ماہ تک آپ جو ہے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، لیکن جو حضور علیہ السلام کی تمنا اور جو چاہت تھی اور حضور علیہ السلام کی جو مرضی تھی، فرمایا کہ یہ جو ابراہیم علیہ السلام کا تعمیر کردہ قبلہ ہے، یہی ہمارا کعبہ، یہی کعبہ ہمارا قبلہ بن جائے، یہ ان کی آرزو اور تمنا تھی۔ ایک دن نماز عصر کے لیے کھڑے ہوئے، آپ نے اپنے چہرہ اقدس کو آسمان کی طرف اٹھایا، اللہ نماز، اللہ اکبر، نماز کے لیے ایک رکعت، دوسری رکعت، نماز عصر ہے، آخری دو رکعتیں تو ویسے ہی بڑی مختصر ہوتی ہیں، فرمایا کہ ابھی نماز ختم نہیں ہوئی تو رب تبارک و تعالیٰ نے سدرۃ المنتہا کے مکین جبریل علیہ السلام کو اتار دیا، جبریل جاؤ دوران نماز ہی میرے حبیب پر وحی کا نزول کرو، جا کر پیغام دو کہ اے حبیب آپ کی تمنا کیا ہے، آپ کی چاہت کیا ہے، آپ کی مرضی کیا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھانا، قد نرا تقلب وجہک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها، فرمایا کہ آپ اپنے منہ کو ادھر ہی موڑ لیں، اسی کو اپنا قبلہ بنانے کی جو آپ کی چاہت ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ کی مرضی ہے، سبحان اللہ۔ یار لوگ کہتے ہیں کہ ان کی مرضی سے کچھ نہیں ہوتا ہے، انہی کی مرضی سے سب کچھ ہوتا ہے، قبلہ ملا ہے، یہ رمضان ملا ہے، یہ قرآن ملا ہے، یہ نعمتیں ملی ہیں، وہ اللہ کی خود نعمت عظمیٰ ہیں، وہ اللہ کی رحمت ہیں، اور رب تبارک و تعالیٰ نے سب کچھ ان کے ذریعے عطا فرما دیا۔ سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بڑا مقام عطا فرمایا، ان کا جو ہے تخت مبارک ہواؤں کے اندر، ولی سلیمان الریحا غدوہا شہر و رواحہا شہر علمنا منطق الطیر، اللہ نے بادشاہت، زبانیں، سب کچھ عطا فرمایا۔ سلیمان علیہ السلام فرماتے ہادا، آپ کو رب تعالیٰ نے فرمایا ہادا عطاؤنا فامنن او امسک، اے سلیمان یہ ہماری عطا ہے، آپ اب کسی کو دینا چاہیں تو دیں، روکنا چاہیں تو روک لیں، یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اپنے حبیب کو فرمایا کہ حبیب آپ نے کسی کو نہیں روکنا ہے۔ سبحان اللہ، وہ اما سائر فلا تلہر، فرمایا آپ کے در پر جو آ جائے اس کو مت روکیے گا، اس لیے کہ عطا اتنا کیا ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے مالک و مختار اتنا بنایا ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے اتنا عطا کیا، فرمایا اوتی تو مفاتیح خزائن الارضی، فرمایا کہ زمین کے سارے خزانوں کی کنجی حبیب ہم نے آپ کو عطا فرمایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، آج یہ عرب جو سب کچھ ناچ کود کر رہے ہیں، یہ جو نیچرل ریسورسز کے سارے کنویں ان کے پاس ہیں،
جس پر ساری دنیا کے اندر یہ ناچ کود کر رہے ہیں یہ صدقہ ہے مصطفیٰ کریم کی نہیں سبحان اللہ ساری برکتیں تو ان کی ہیں یہ ساری رحمتیں تو ان کی ہیں اور آج انہی ریالوں کے ذریعے تو مصطفیٰ کی ایڑیوں سے پانی جاری ہو گیا حضرت اسماعیل تو اسماعیل علیہ السلام تو زمزم جاری کر کے گئے تھے میرے آقا تو کنویں کے کنویں جاری کر کے چلے گئے آج ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب میلاد کا مہینہ آئے پوری دنیا کے علماء کو جمع کیا جائے کہے کہ یہ ان کا صدقہ تھا انہی کے نام پر لگا رہے ہیں لیکن وہ ریال نعوذ باللہ من ذالک حضور علیہ السلام کے ذکر کو روکنے کے لیے لگایا جائے کہ روکو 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 کسی طرح کہ حضور علیہ السلام کا ذکر رک جائے رب تعالیٰ فرماتا ہے یہ روکنے سے نہیں روکے گا کبھی اس ذکر کو اس مقام کو ان عظمتوں کو بلند کرنے والا فرمایا کیسے ہوگا حبیب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا فرمایا کیسے بلند کیا فرمایا اذا ذکر تو ذکر تمایا حبیب جہاں ہمارا ذکر ہوگا وہاں آپ کا ذکر سبحان اللہ آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر انڈونیشیا سے لے کر سارے بڑے اعظموں کے اندر اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں کہیں تکبیریں ہو رہی ہیں کہیں جمعے ہو رہے ہیں کہیں خطبے ہو رہے ہیں فرمایا حبیب جہاں جہاں اذان ہو فرمایا اقامت ہو بلکہ نماز خالصتاً اللہ کے لیے ہے ہم نیت کے اندر تخصیصاً یہ کہتے ہیں کہ نیت کرتا ہوں میں نماز خالصتاً اللہ کے لیے سجدہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے سجدہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کسی کے لیے یاد رکھیے گا کہ اسلام کے اندر سجدہ نہیں ہے اور ہمارا مسلک بھی یہی کہتا ہے مسلک اہل سنت اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے کسی نے پوچھا کہ حضور کو سجدہ تعظیمی کر سکتا ہے آپ نے فرمایا کہ سجدہ تعبدی تو اسلام سے خارج کر دیتا ہے اور فرمایا اسلام کے اندر سجدہ تعظیمی بھی نہیں ہے سبحان اللہ حرام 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 بلکہ آپ نے فرمایا پوچھا گیا کہ حضور ایک شخص مزار پر جاتا ہے وہ نہ سجدہ تعبدی کرتا ہے نہ سجدہ تعظیمی کرتا ہے صرف مزار کو محبت سے چومتا ہے سنیے گا آج دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے آج سنیت کو کس طرح بدنام کیا جا رہا ہے جلدی سب خاص نوٹ کریں یہ پوائنٹ سنیت کو کس طرح بدنام کیا جا رہا ہے مزارات کو دکھا دکھا کر ہمارے خود اے آر وائی کے اندر ایک اقرار الحسن کے پروگرام کے اندر ایک پیر کے وہاں چھاپا مارا گیا اس کو کلمہ پڑھنا بھی نہیں آتا تھا نعوذ باللہ وہ لوگوں کو جنت میں لے کے جا رہے ہیں ساری قوم دے بھی صدقے جائیے جناب ان جاہلوں کے ہاتھ میں جا کر ہاتھ دے رہے ہیں جن کو اللہ کے دین کا شریعت کا کسی کا پتا نہیں ہے کسی بھی چیز کے بارے میں علم نہیں ہے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے جب پوچھا گیا آپ نے خاص طور پر فرمایا کہ نہ سجدہ تعبدی نہ سجدہ تعظیمی نعوذ باللہ من ذالک فرمایا کہ احبت یہ ہے علامہ صاحب بیٹھے ہوئے احبت یہ ہے زیادہ احتیاط اسی کے اندر ہے کہ فرمایا کہ قبر کا بوسہ بھی نہ لیا جائے اللہ اکبر صاحب یہ پیغام تو پہنچائیں قوم کو یہ علماء اہل سنت کے پلیٹ فارم سے جا رہے ہیں یہ علماء اہل سنت اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا سبق پہنچا رہے ہیں کہ آج ہمارے امام کی طرف کن چیزوں کو منسوب کیا جا رہا ہے جو امام سبق پڑھا کے گیا کہ تم نے ان خرافات اور بدعات کی طرف نہیں جانا ہے ان خرافات اور بدعات سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے بلکہ نعوذ باللہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے پوچھا گیا کہ حضور یہ جو قبر پر اگر بتیاں اور موم بتیاں جلائی جاتی ہیں آپ نے فرمایا نعوذ باللہ یہ تو قبر والوں کو آگ دینے کے مترادف ہے آج تو سارا دھندا اسی پر ہوتا ہے سارا شاید بھائی ہمارے مزارات پر تو اگربتیوں اور موم بتیوں کا دھندا ہے ایک دھندا اگربتیوں اور موم بتیوں کا ہے اور دوسرا دھندا جو ہے نعوذ باللہ چادروں کا دھندا ہے ہمارے یہاں کہ کراچی سے خیبر تک اور پورے ہندوستان و پاکستان ہر جگہ دیکھیں آپ چادروں پہ چادریں ایک چادر اتر رہی ہے دوسری چادر چڑھ رہی سنیے گا آل سنت کا نظریہ کیا چادر کے بارے میں جو ہماری طرف منسوب کیا جاتا ہے ہم اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے ماننے والے ان کی بات بتا رہے ہیں کہ نظریہ اعلیٰ حضرت سے پوچھا گیا حضور یہ جو قبر پر چادر چڑھائی جاتی ہے یہ چادر چڑھانا جائز ہے کیا مزار پر آپ نے فرمایا بالکل جائز ہے تاکہ اللہ کے نیک بندے کی قبر دوسری قبر سے ممتاز ہو جائے دوسری قبروں سے یہ قبر ممتاز واضح ہو جائے کہ یہ آنر ہے یہ چادر چڑھا لیکن فرمایا کہ جب تک ایک چادر پرانی اور بوسیدہ نہ ہو جائے فرمایا کہ دوسری چادر نہیں چڑھا گیا آج آپ دیکھیں چادروں کے دھندے لگے ہوئے صبح سے شام تک جناب میں صرف اپنے پاکستان کی بات کروں تو کروڑوں کی چادریں روزانہ چڑھتی ہیں اور پھر ہندوستان میں چلتے ہیں خواجہ صاحب کا مزار دہلی کے اندر سب طرف یعنی میں ایک مرتبہ بدین کے اندر گیا شاہد بھائی تو میں نے دیکھا کہ بچے قمیض پہنے ہوئے تھے شلوار نہیں تھی خدا کی قسم حضور کے میلاد میں بیٹھے ہوئے اور ہم کیا کر رہے ہیں
کہ چادروں کے دھندے چل رہے مزارات کے اوپر, چادروں پہ چادریں بدلی جا رہی ہیں. ارے اگر تمہیں محبت ہے, اللہ کے نیک بندوں سے محبت ہے, پیار ہے, تو ان کے نام پر بچوں کو کپڑے پہنا دو. وہ چادر میں جاؤں گا مجھے پہنائیں گے, چلو جناب یہ چادر آپ کو پہنائیں گے, دوسرا کوئی جائے گا اس کو پہنائیں گے, نہ اس کو استعمال کرنے کے, وہ تو وقف مال ہے ویسے شرعی اعتبار سے, وہ تو کسی کو دے بھی نہیں سکتے آپ, وہ کوئی بھی بندہ استعمال نہیں کر سکتا. اس کے اوپر قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی, کل پرسوں میں نے فیس بک میں دیکھا کہ ایک پیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, کسی نے چادر پہنائی ہے اور ساری سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص لکھی ہوئی ہے, انہوں نے گھاٹے ہی پائی ہے جناب, گلے پا کے بیٹھے ہیں پیر صاحب, سبحان اللہ جناب کیا بات ہے. تو تباہی اور بربادی, تباہی اور بربادی پھیر دی ان چیزوں نے, اور بدقسمتی کیا ہے, بد نصیبی کیا ہے, یہ ساری چیزیں اہل سنت کی طرف منسوب کی جا رہی ہیں جن کا رد ہمارے امام نے فرمایا. تو بنیادی بات یہ کر رہا تھا کہ آپ یہ دیکھیے کہ نماز خالصتاً اللہ کے لیے, سجدہ خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے, لیکن فرمایا کہ حبیب نماز بھی مکمل نہیں ہوگی جب تک آپ کا ذکر نہیں ہوگا. فرمایا کہ اذان ہو, اقامت ہو, خطبہ جمعۃ المبارک ہو, خطبہ نکاح ہو, نماز ہو, سورہ فاتحہ پڑھیں گے, تسبیحات پڑھیں گے, سب کچھ کریں گے, لیکن فرمایا جب تک یہ نہ کہو, التحیات تو نماز کے اندر واجب ہے, درود و سلام تو بعد میں, فرمایا جب تک یہ نہ کہو السلام علیک ایھا النبی, اے نبی آپ پر سلام ہو, جب تک یہ کلمات نہیں کہو گے تمہاری نماز بھی مکمل نہیں ہوگی. اذا ذکرت ذکرت معیا, فرمایا حبیب جہاں میرا ذکر ہوگا, ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ایسی زباں ہو خدا نہ کرے. آج اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کو جدا کرنے کی کوشش ہے, آج اس پر کام کیا جا رہا ہے کہ کسی طرح علیحدہ کر دیں. ارے خدا کے بندو, تمہارا تو ایمان بھی مکمل نہیں ہوگا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ پوری زندگی ورد کرتے رہو, جب تک محمد الرسول اللہ نہیں کہو گے تو مومن نہیں ہو سکتے. بے شک سبحان اللہ, اس پر تو کسی مسئلہ کا اختلاف نہیں ہے نا, پوری زندگی وظیفہ پڑھتے رہو لا الہ الا اللہ کا. فرمایا کہ یہ کلمہ بھی دیکھو تو اللہ کے نام کے ساتھ پہلے نفی ہے کہ کوئی الہ نہیں ہے, پھر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور الہ ہونے کا ثبوت ہے, اور ساتھ ساتھ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت و نبوت کا اقرار ہے. تم کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے نام کو جدا کر دیا جائے, فرمایا کسی مقام پر جدا نہیں کیا جا سکتا ہے. فرمایا جہاں پر رب تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہوگا وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب کا بھی ذکر ہوگا. وہ قلندر لاہوری, علامہ اقبال سے کسی نے پوچھا, سب ہمارے کراچی کے احباب بیٹھے ہوئے جہاں تک میری نگاہیں جا رہی ہیں, لیکن میں لودھی صاحب کے لیے تھوڑی سی پنجابی بھی بولوں گا جناب. پنجابی دا تڑکا ہے ہی الگ ہے, وہ مزہ ہی الگ ہے. وہ قلندر لاہوری کو کسی نے پوچھا کہ جناب لوکی لڑ رہے ہیں, جھگڑا ہو رہا ہے کہ نماز کے اندر حضور کا خیال آ جائے, نماز ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے؟ علامہ اقبال قلندر لاہوری فرمانے لگے, بھائی جھگڑا کر رہے ہیں ایسے کہتے کہ نماز ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے, حضور کا اگر خیال آ جائے, گائے کا خیال, گدے کا خیال, فلاں کا خیال, فلاں کا خیال, کچھ نہیں ہوتا, حضور کے خیال آ جائے, نعوذ باللہ کہتے نماز نہیں ہوتی ہے. علامہ اقبال نے فرمایا کہ میرا نظریہ تو یہ ہے, فرمایا نہ میں زاہد ہوں نہ فقیہ ہوں, لیکن میرا نظریہ تو یہ ہے کہ حضور کے خیال نہ آئے تو پھر نماز کیسی نماز ہے. فرمایا نماز تو تبھی ہوتی ہے کہ شوق تیرا اگر نہ ہو, میری نماز کا امام, میرا قیام بے حجاب, میرا سجود بے حجاب, لاہ بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب, گنبد آب گین رنگ تیرے محیط سے ہوا, تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے, عقل غیاب جستجو عشق حضور و اضطراب. سبحان اللہ, کیسا ہو سکتا ہے؟ وہ کہتے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کہیں گے بابا جی جوشی چاہ گئے جناب, وہ قلندر لاہوری جوشی چاہ گئے, جوشش کہہ دیتا, اور قلندر لاہوری نے فرمایا نہ یہ قلندر لاہوری نے گھر سے نہیں کہا ہے, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد رسول ہیں, دعائے رسول ہیں, خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہیں, طواف خانہ کرنے کے بعد حجر اسود کا بوسہ لینے لگے تو کہتے ہیں اے حجر اسود, عمر تیرا بوسہ نہ لیتا, عمر تجھے کبھی نہ چومتا, ما قبلتو کا لولا قبلک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میرے آقا نے تیری تقبیل نہ کی ہوتی, تیرا بوسہ نہ لیا ہوتا, عمر بھی تجھے کبھی نہ چومتا. تو عمر فاروق نے یہ بتا دیا, بلکہ آپ فرمایا کرتے تھے, کسی نے پوچھا کہ حضور دعا کیسے قبول ہوتی ہے, آپ نے فرمایا الدعاء موقوف بین السماء والارض,
हत्ता तुसल्ली अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया तुम्हारी दुआएं जमीन और आसमान के दरमियान मौकूफ और मुअल्लक रहती हैं। फरमाया जब तक आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात बबरकात पर दुरूद व सलाम ना पढ़ो, तो आप देखें कि नमाज हो, अजान हो, इकामत हो, खुतबा हो, बल्कि खाना काबा का तवाफ हो, कहीं पर भी आप आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र और वसीले और हुजूर के नाम के बगैर अल्लाह अकबर। और साढ़ा बाबा न्याजी एक शेर पढ़ता सी जनाब, मौलाना अब्दुस्सत्तार खान न्याजी रहमतुल्लाह तआला अलैह स्टेज पर चढ़ते थे, बड़े दबंग थे, अल्लाह ने उनको बड़ी वजाहत अता फरमाई। ओ बाबा आ गए जनाब, सुभान अल्लाह, पता लगता था मुजाहिद आ गए। आपको एक मरतबा फांसी की सजा हो चुकी है खत्म नबूवत पर, तहरीक खत्म नबूवत पर, तो वो मियाँ वाली जेल के अंदर आपको कपड़े पहनाए तो कमीज आपको छोटी हो गई। वो जेलर कहने लगा कि ओ बाबा जी लोग जेल च आके सुख जाते ने, हो गए तुसी और तगड़े हो गए, मोटे हो गए। कह लगा ओ जेलर सुनो बात, वो जेल के अंदर डर जाए जो चोरी करके आए हो, बुराई करके आओ, मैं हुजूर के नाम पर आया हूँ। सुभान अल्लाह। अब दस्तार खान न्याजी को क्या फिक्र है, आप स्टेज पर चढ़ते तो बड़ी प्यारी बात फरमाया करते थे, फरमाते हबीबे किबरिया की अजमतों से मुनहरिफ होकर और ये दावा ये मुसलमानी कभी माना ना जाए। तुम कहो कि हुजूर की जात को निकाल दो, फिर तुम्हारी नमाजें, फिर तुम्हारा तवाफ, फिर तुम्हारी दुआएं अल्लाह की बारगाह में, कहते ना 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 ना, ये दावा मुसलमानी कभी कभी माना ना जाएगा। और वह ऐसी मुसलमानी ना सहाबा किराम ने कबूल की है, उनसे पूछो जाकर कि ईमान क्या होता है और मुसलमानी क्या होती है, वो तो कहते हमें कुछ भी पता नहीं है, हमारे आका को जो हम करते हुए देख रहे वही हमारी मुसलमानी है। सुभान अल्लाह। कुरान ने कहा अकीमुस्सला, हुजूर ने फरमाया सल्लू कमा रअईतुमूनी उसल्ली, फरमाया जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ता हुआ देखो ऐसे नमाज पढ़ लो, तुम्हारी नमाज मुकम्मल हो जाएगी। फरमाया तुम ये समझते हो कि अल्लाह ताला और उसके नाम को उनके जिक्र को जुदा किया जाए, मेरे भाई अल्लाह अल्लाह करें और चीचा वतनियों वाले तालुक की हो गया, अल्लाह अल्लाह करो, ये बातें करनी बड़ी आसान लगती हैं, बड़े स्मार्ट लगते हैं, मुबल्लिग़ इस्लाम नाम रखना बड़ा आसान होता है, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत लोगों के दिलों से नहीं निकाल सकते हैं। ये तो उन लोगों ने बड़े सगीर के अंदर जाकर बड़ी कोशिश की। 1857 के अंदर देखिए आप, हमारे अकाबरीन को काला पानी के अंदर डाल दिया, उनकी जमीनें छीन ली, उनको सूलियों पर चढ़ा दिया, इनके दिलों से हुजूर की मोहब्बत को, इकबाल कहते ना ये फाकतश मौत से डरता नहीं जरा, रूह मोहम्मदी इसके बदन से निकाल दो, का ये कोशिश की है लेकिन कामयाब नहीं हो सके कि अल्लाह और उसके रसूल के नाम को जुदा कर दिया जाए। बस इसी पर मैं बात मुकम्मल करता हूँ। एक आपको कुरान की बड़ी प्यारी बात देखिए, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो। लोगों ने समझा कि शायद अल्लाह की इताअत को अलग चीज है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को अलग चीज है, सबसे बड़ी नात ये है। किसी और का कलाम हो, किसी शायर का कलाम हो, उसके अंदर ये तो रब तबारक व तआला फरमाया कि अल्लाह की इताअत रसूल, फरमाया मैं जो तेर रसूल फकद आता, जिसने रसूल खुदा की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत, फरमाया तुमने अलग समझ लिया क्या, अल्लाह की इताअत अलग है, अल्लाह के रसूल की इताअत अलग है, और मैं कभी भी जुदा ना समझना, अल्लाहु अकबर। बल्कि सूरह फतह के अंदर तो रब ताला ने फरमाया ऐ मेरे हबीब, वो क्या मंजर था जब आप अपने गुलामों से बैत ले रहे थे, आपका हाथ गुलामों के हाथ पर था, इन्नल्लज़ीना युबायउनका इन्नमा युबायउनल्लाह लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबायउनका तहता शजरा दरख्त के नीचे बैत, इन्नल्लज़ीन युबायउनका इन्नमा युबायउनल्लाह, फरमाया कि आप बैत ले रहे थे हबीब, आपका हाथ गुलामों के हाथ पर था। सुनिएगा बात, आपका ईमान ताजा हो जाएगा। रब ताला फरमाता है नहीं नहीं, यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, हबीब अल्लाह का हाथ था उनके हाथों में। सुभान अल्लाह। ऐ मेरे मालिक मौला, तेरा तो कोई हाथ नहीं है, यदे बिला कैफ, तेरा तो कोई हाथ नहीं है, तू तो जिस्मानियत से पाक है, जिस्म से पाक है, मकान से पाक है, तेरा हाथ कहाँ है? और मैं मेरे हबीब का हाथ ही मेरा हाथ। सुभान अल्लाह। अमा रमाइता इद रमाइता वलाकिन अल्लाह रमा, और मैं हबीब आप फेंक रहे थे, आप नहीं फेंक रहे थे, आप तो रब फेंक रहा था। सुभान अल्लाह। सारी दुनिया देख रही है कि हबीब खुदा कंकरियां फेंक रहे हैं,
لیکن رب کہتا ہے کہ حبیب آپ نہیں ہم پھینک رہے تھے. اے میرے مولا تو کیسے پھینک رہا تھا, تیرا ہاتھ نہیں ہے, تو جسمانیت سے پاک ہے. میرے امام نے دونوں آیتوں کا ترجمہ کیا ہے. آئی تھے جناب پانچ پانچ منٹ تے لوگ شاعر بن گئے, ایتھو لیتا اتھو لیتا شاعر بن گئے. مصنف بننا شاعر بننا سوکھا کام ہے, ایک وہاں سے پکڑا یہاں سے پکڑا, چلو جناب جی ملا کے شاعر بن گئے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے جو شاعری کی ہے وہ قرآن و حدیث کا نچوڑ اور ست آپ کے سامنے رکھا ہے. آپ نے دونوں آیتوں کو ملا کے کہا کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. رب تعالیٰ فرماتے ہیں حبیب ہمارا ہاتھ تھا. تم یہ چاہو گے کہ حبیب خدا کو تم جدا کر لو گے, ان کے ذکر کو, ان کی ذات کو, نماز سے, قرآن سے, اطاعت سے, بلکہ آخری بات مرکزی بات میں قرآن ہی کی کروں گا. قرآن ہی سے بات شروع ہوئی اللہ کے پاکیزہ کلام سے, قرآن ہی پر میرے اساتذہ نے مجھے قرآن سکھایا ہے. شاکر صاحب سنائیں کہ آپ کے بمبئی میں کوئی گیتا ماتا بھی پڑھا رہا ہوتا لوگوں کو, ورس نمبر 76 نمبر, مجھے گیتا ماتا نہیں آتے, میں معافی مانگتا ہوں. مجھے گیتا ماتا وہ تو سنو بمبئی پر نکال دیا, اب تو کہیں بار کر دیا, انہوں نے بھی بار کر دیا کہ بھائی مہربانی کرو قوم کو بہت بیوقوف بنا دیا, قوم کو انگلش کے اٹریکشن پر, ہماری ساری قوم نے بھی صدقے جناب. دیکھو وہ بہت پڑھا لکھا ہے, کیا وجہ ہے انگلش بولتا ہے, یعنی غلامی کی بھی انتہا ہے. 100 سال ہو گئے سنے ہم آزاد ہو گئے, لیکن آج بھی ذہنی اعتبار سے ہم غلام ہیں, آج بھی فکری اعتبار سے. آپ دیکھیں کہ چاہے آج کہا کہ کیا کہا جاتا ہے کہ بھائی انگریزی اگر ہمیں نہیں آئے گی تو ہم کیا کریں گے, دنیا کے اندر کیسے جیئیں گے, کیسے ہوگا. آپ دیکھیں کہ چائنا اس وقت پوری دنیا پر لیڈنگ کر رہا ہے, ان کا وزیر اعظم بھی انگریزی نہیں بولتا, کہتا ہے میں چائنیز ہوں. میں نے سنا ہے کسی جگہ پڑھا, بلکہ مجھے کسی نے بتایا کہ موزے تم کو انگریزی آتی تھی لیکن وہ انگریزی نہیں بولتا تھا, کہتا تھا یہاں پر مترجم کھڑا کرو میں اپنی زبان بولوں. میں قومیں ترقی کر جاتی ہیں اپنی زبانوں پر, ہم غلامی کے اسی سہر کے اندر ہیں اور ہم نے قابلیت کا معیار کیا رکھا ہے, جس کو انگلش کے دو لفظ آتے ہیں کہتے بڑا قابل ہے ڈاکٹر ہے, ورس نمبر چیپٹر نمبر. یہ دو جملے ایک ایسے ہیں کہ قوم کو بے وقوف بنانے کے لیے, اور ساڈے پنجابیوں نے بھی صدقے جائیے. کہندے نے بچے آج کل مسیتا تو دور ہو گئے نے پنجابی جناب, بچے میں کی ہویا او مولوی صاحب نے انگلش نہیں آندی ہے, تو میں کہو جڑی ٹکٹا ناچ پنجاب دی لے رہے ہوندے ہو اس وقت کیڑی انگلش آ رہی ہوندی ہے, اوتے جڑی لمبی لائن لگی ہوندی مولوی صاحب ٹکٹا بک رہے ناچ پنجاب نوں ویکھن واسطے, تو اس وقت سارے جا رہے ہوندے ہو, اس وقت تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ بھائی انگلش میں نہیں گا رہا ہے, ایسے ابرار نچ پنجاب نے کاٹا رہا ہے, ایسی ٹکٹ نہیں لینی ہے, کہتے نہ نہ زیادہ لینی ہے. یہ بھی قوم کا ایک مزاج ہے اور قوم نے یہ سب کچھ کیا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ ہمیں کسی گیتا کی نہیں, کسی ماتا کسی سیتا کی ضرورت نہیں, ہمارے پاس اللہ کا کلام موجود ہے, قرآن موجود ہے. قرآن کی ہدایت سے بڑھ کر, قرآن کی ہدایت ہادا بیان للناس وہدا وموعظۃ للمتقین ذالک الکتاب لا ریب فیہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سب کچھ اللہ نے قرآن کے اندر رکھا ہوا ہے, قرآن کے پیغام سے آغاز کیا, اسی پر مکمل کرتا ہوں. رب تعالیٰ نے تو یہاں تک فرما دیا, فرمایا جس نے میرے حبیب کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت. فرمایا حبیب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے محبوب اور مقرب بننا چاہتے ہیں, تو آپ انہیں بتا دیجئے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی, بس ایک راستہ, سیدھی سڑک کی شہر شفاعت نگر کی ہے. فرمایا ایک ہی راستہ ہے اللہ کا مقرب بننے کا, ایک ہی راستہ ہے اللہ کا پیارا بننے کا. فرمایا کیا ہے حبیب, آپ کہہ دیں کہ میری اتباع, یعنی حبیب خدا کی اتباع کرو, نتیجہ کیا نکلے گا, یحببکم اللہ, اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا دے, اللہ تمہیں اپنا مقرب بنا دے. اور یہ پیغام بھی ہے مسلمانوں کہ ہم حضور علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں, محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن محبت کا دعویٰ کریں اور حضور کی اتباع نہ کریں, محبت کا دعویٰ کریں اور حضور علیہ السلام کی اطاعت نہ کریں, محبت کا دعویٰ کریں اور نماز, حضور نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, محبت کا دعویٰ کریں اور اس کے بعد جو ہے نعوذ باللہ من ذالک, میرے ملک کا صدر پاکستان یہ کہہ رہا ہے, کوئی اور نہیں جو ہم نے اسلامیہ جمہوریہ پاکستان بنایا تھا, کیونکہ وطن نہیں لیا تھا ہم نے کوئی سرزمین نہیں لی تھی, ہم نے ایک نظام یہاں پر رائے کرنے کے نظام مصطفیٰ کے لیے. آج اس کا صدر کہہ رہا ہے, کہتے ہیں میں علماء سے کہتا ہوں کہ سود کے بارے میں کوئی غور و فکر کرے, نعوذ باللہ, یہاں کے الگ قوانین ہیں, میں وہاں کی بات کر رہا ہوں, تو وہاں اسلامیہ جمہوریہ پاکستان کا صدر یہ بات کہہ رہا ہے. آج ہم نے اللہ رسول کی دین کو, شریعت کو,
ان کی اتباع کو، پیروی کو، ہر چیز کو چھوڑ کر اس صرف نام کے مسلمان رہ گئے۔ مسلمانوں، آج بھی اگر اس قسم پرسی کے دور میں، اس فتنوں کے دور کے اندر آج بھی چاہتے ہیں کہ اسلام اور مسلمان کی بالادستی ہو، تو ہمیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہوگی، پیروی کرنی ہوگی، حضور علیہ السلام کے نقش قدم پر ہمیں چلنا ہوگا جب جب جا کر ہم کامیاب ہو کامران ہوں گے۔ اور آل سنت کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ہم اپنی مساجد کو بناتے ہیں، مراکز کو بناتے ہیں، لیکن نماز پڑھنے کا ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا۔ مراکز بنائیں، مساجد بنائیں، لیکن ان کو آباد بھی کریں۔ اور لوریا نے ایک مسجد بنا دی تھی رات بھر کے اندر، ایک رات کے اندر مسجد شبر مسجد گرا دی، ہندوؤں نے، لوری سارے کھڑے ہو گئے، جناب ایک رات کے اندر مسجد بنا دی۔ علامہ اقبال نے روتے ہوئے کہا کہ مسجد تو بنا دی شبر میں، ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی برسوں میں نمازی بننا۔ فرمایا کہ یہ مسجد تو بنا دی، اس کو آباد کون کرے گا؟ تو جب تک اتباع نہیں ہے، اطاعت نہیں ہے، نماز کی پابندی نہیں ہے، ہم صرف جناب او ساڈے کے اندر جناب سجا چکے، جناب او کھبا چکے، جناب دوے آ چکے، کلوں کہنے کے لتا بھی چکے، یہ ہاتھوں کے اٹھانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ جب تک عملی اعتبار سے ہم اطاعت و اتباع کے راستے میں نہ چلے، کہ انسان جو ہے عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، اصل بنیاد انسان کا عمل ہے اور حضور علیہ السلام کی اطاعت ہے اور حضور علیہ السلام کی فرما برداری ہے۔ رب تبارک و تعالی ہمیں حضور علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں ہمارے مصطفیٰ بھائی کو، ہمارے چودھری عمر صاحب کو، شاہد بھائی کو، جتنے سب بیٹھے ہوئے ہیں، چشتی صاحب بیٹھے ہیں، لودھی صاحب، سارے میزبان ہیں اس کے اندر، جناب کوئی بھی نہیں، سارے جتنے بیٹھے ہیں، سارے جن کے نام مجھے نہیں آتے وہ بھی سارے میزبان ہیں۔ یہ ہمارے قبلہ کانٹریکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کانٹریکٹر صاحب میری بھی فوٹو کھینچ لینا، میں نے اس دن اگلے دن کہا لودھی صاحب، میں کہا سارے فوٹو کھینچا رہے ہیں، میں کہا کانٹریکٹر صاحب کو ادھر بلاؤ، میں نے کہا فوٹو تو سارے چھینک لینے، لائے گا کون؟ وہ کانٹریکٹر رہیں گے۔ اقبال بھائی ساروں کا پورا ماشاء اللہ خطاب پہنچاتے ہیں، ہر چیز پہنچاتے ہیں، تو ہر بندہ میزبان ہے، ہر بندہ میزبان ہے۔ میں سب کو سلام عقیدت و محبت پیش کرتا ہوں۔ حضرت علامہ صاحب کا فکری خطاب ہوگا، بس ایک بات پہ ہر جگہ کہا کرتا ہوں اور اسی پر بات کو مکمل کرتے ہیں۔ یار لوگ کہتے ہیں کہ کب تک یہ سنی دیوانے حضور کا میلاد مناتے رہیں گے، کب تک یہ میلاد ہوتا رہے گا، تھک جائیں گے، اک جائیں گے، ہیں جی؟ کہ جی نہیں تھکن گے، نہیں اکڑ گے، دنیا کے سفر تو لوکی تھک بھی جاندے نے، اک بھی جاندے نے، پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا۔ فرمایا انہوں نے تھکنا نہیں ہے، انہوں نے اکڑا نہیں ہے، یہ حضور کا میلاد۔ اور بابا جی کب تک یہ میلاد مناتے رہیں گے سنی تمہارے دیوانے؟ تم کہتے ہو حضور کا میلاد مناتے رہیں گے، میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے وقت عطا فرما دیا، سبحان اللہ، تاریخ عطا فرما دی کہ کب تک یہ حضور کا میلاد چلتا رہے گا، مناتے رہیں گے۔ لودھی صاحب تاریخ لکھ لینا، امام اہل سنت نے تاریخ دے دی کہ کب تک، 100 سال، 200 سال، 300 سال، تاریخ لکھ لیجئے گا۔ فرمایا حشر تک ڈالیں گے ہم، حشر تک ڈالیں گے ہم، پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا مناتے جائیں گے۔ آتی رہیں گی صدائیں درودوں کی، آتی رہے گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، اور دل ٹھنڈ پڑ دی ہے نا، صدائیں درودوں کی آتی رہے گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا، خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ اللہ تعالی علیہ وسلم کے باپ اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔